और मरीब साहब बताइएगा कि कौन से केस में आज आप लोग पेश हुए? जी देखिए, हमारे जो ये कल रात को माशाअल्लाह ये शब खून मारने आए थे, फिर हमारा जो सेंट्रल ऑफिस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसकी ये ऊपर वाली मंजिलों को गिराने के लिए आ गए थे। तो वो इन्होंने एक फजूल किस्म का नोटिस दिया है, और आपको पता है ये उसी का तसलसल है जो पहले हमारा इन्होंने ऑफिस को सील कर दिया था और यहाँ से ऑर्डर हुआ और डी सील किया गया। ये इनका एक वतीरा है कि अदालतों के हुक्म को भी तज़हीक करके ये उसकी भी जो है खिलाफ वर्जी करने पर तुले हुए हैं। और कल ये फिर आए थे और उसके लिए सेक्रेटरी जनरल, जाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल ही की जानिब से आज हम कर रहे हैं, उस नोटिस को हम चैलेंज कर रहे हैं और CDA के उस एक्शन को चैलेंज कर रहे हैं जो उन्होंने हमें नोटिस दिया है कि ये रिमूव करें ऊपर वाला पोर्शन, वरना हम इसको मुनहदम कर देंगे। तो ये गैर आईनी है, गैर कानूनी है, और हर चीज़ हमारे पास मौजूद है, उसकी सैंक्शन मौजूद है, ऊपर वाला बायोमेट्रिक की इजाज़त मौजूद है, अपना सोलर पैनलिंग की जो है वो भी इजाज़त लेके हमने ऊपर लगाया हुआ है। और इसलिए ये सिवाय इसके कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई पर तुले हुए हैं हर कीमत पर, आज तक पंजाब का हमारा ऑफिस जो है और लाहौर का ऑफिस आज तक सील किया हुआ है, वो बंद है, 9 मई से बंद है, वो सील किया हुआ है। तो ये जो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं, इससे अगर ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या दफ्तर बंद करने से इमरान खान का जो है कोई पॉपुलैरिटी में कोई फर्क आ जाएगा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दुबक के घर में बैठ जाएगी, तो ये इनकी गलत फहमी है। अवाम के गज़ब से डरें, अवाम का गुस्सा जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, और ये सिवाय इसके कि अपने जो नाअहली है, नालायकी है, जो इन्होंने एक इकोनॉमिक हिटमैन जो मुआशी कत्ल वाला बजट दिया है जिससे अवाम पिस रही है आज, उससे तवज्जो हटाने के लिए ये सारी हरकतें कर रहे हैं। अभी सर, और उसी के लिए बायोमेट्रिक के लिए आज उमर अयूब साहब यहाँ आए थे और इन्होंने बायोमेट्रिक, मैंने इनको कहा कि बायोमेट्रिक कमरे से ही इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था और यही अदालत थी, लेकिन वो जगह और थी और वक्त भी और था। अच्छा, परवेज खटक साहब गुज़श्ता रोज अडियाला जेल में गवाही देने गए थे, इस पर क्या कमेंट करें? देखें उनको, देखें जिस अंदाज से वो शर्मिंदा आए थे और जिस तरह दुबक के वो गए हैं, उनको शर्म आनी चाहिए थी। निदामत से वो मेरे ख्याल में, तो अगर वहीं जो गिर कर अल्लाह को प्यारे हो जाते तो मेरे ख्याल में वो उनको शायद लोग माफ़ कर देते। अब ना अवाम माफ़ करेगी ना PTI माफ़ करेगी उनको, और उनकी शहादत से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है किसी किस्म का भी। वो जो है उसमें हाई कोर्ट का मैंने ही जमानत करवाई है, उसमें आप ज़रा वो फैसला पढ़ लें, वो केस बनता ही नहीं है। 190 मिलियन पाउंड मलिक रियाज फैमिली से सीधा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आया था, एक ढेला ना इमरान खान और ना बुशरा बीबी को मुयस्सर आया। और इसी तरह जो अलकादर ट्रस्ट की जो यूनिवर्सिटी बनी है वो मौजूद है, ट्रस्ट के नाम है, उसमें से भी एक पाई की भी जो बेनिफिशियरी ना इमरान खान है ना बुशरा बीबी है। तो वो भी इंशाल्लाह देखेंगे आप, ये जमानत तो हो चुकी उसमें, वो भी इंशाल्लाह बरीयत होगी और बाइज्जत बरीयत होगी। फवाद चौधरी साहब अभी उन्होंने बयान दिया है कि जो आपकी पॉलिटिकल स्टेक है, मतलब PTI, उमर अयूब साहब ये लीडर ऑफ द ऑपोजिशन और सेक्रेटरी जनरल साहब जवाब देंगे इसका। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहली बात तो ये है कि आपने सीरीज ऑफ इवेंट्स देखने हैं जो हो रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। सबसे पहले तो ये है कि हमारा ऑफिस जो है वो सील किया गया था बगैर किसी वजह के। रात के अंधेरे में आए, जिस वक्त मैंने DC को कन्फ्रंट किया था वहाँ पे, बल्कि ADC था, तो वो भागा था उधर से और कन्फ्रंट नहीं कर सका था, नंबर 1। दूसरी अहम बात यह है कि गैर आइनी और गैर कानूनी काम उन्होंने किया। तीसरी बात आप ये देखें कि जिस वक्त पिछले हफ्ते आपका जुमेरात के दिन 4 जुलाई को शिबली फराज साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट में, जुनेद अकबर खान साहब MNA, शंदाना गुलजार साहिबा MNA, शहरियार अफरीदी साहब MNA, फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे एडिशनल सेक्रेटरी जनरल, और मैं खुद बैसियत लीडर ऑफ द अपोजिशन, हम लोग वहाँ पे अडियाला जेल के सामने 5 घंटे उधर बैठे रहे। और वहाँ पे एक छोटी सी चौकी है, उधर दरख्त के नीचे हम लोग खड़े हुए थे कि चौकी इंचार्ज आया जिसका नाम SHO जावेद है, उसने कहा जी आप यहाँ से बाहर चले जाएं। क्यों बाहर चले जाएं? क्योंकि जो ऊपर से हुक्म है। किस ऊपर से हुक्म है? कि जी आपको मालूम है आप समझदार लोग हैं। अडियाला जेल इस वक्त एक कर्नल और एक मेजर के कंट्रोल में, जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कह चुके हैं,
اور وہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ کون ملے گا اور نہیں کون ملے گا. اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں, اور میں نے فلور آف دا ہاؤس پہ یہ بات کی ہے, میڈیا پہ کہی ہے, چھپی ڈکی بات نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2, انہوں نے کہا کہ پہلے 4 لوگ ملے. او بھائی آپ لوگ ہوتے کون ہیں؟ جب کورٹ نے ہمیں اجازت دی ہوئی ہے ملنے کے لیے آئین اور قانون کے مطابق, تو ہمیں ملنا چاہیے. نواز شریف, شہباز شریف ملتے تھے 45 لوگوں کے ساتھ, وہاں پہ کھانے بوفے چل رہے ہوتے تھے. کسی بھی پولیٹیکل لیڈر سے پوچھ لیں جو جا کے ان سے ملتے تھے. اور یہاں پہ عمران خان صاحب کو آپ نے ایک ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے, فیسلٹیز آپ دے نہیں رہے ہیں. ملک کے مقبول ترین لیڈر ہیں, مسلم امہ کے مقبول ترین لیڈر ہیں. بش بی بی کو دیکھیں نا, آپ فیسلٹیز دیکھ رہے ہیں. کس چیز میں آپ نے رکھا ہوا ہے؟ عدت کیس میں آپ نے رکھا ہوا ہے. شرم آنی چاہیے ان کو, یہ فیس نہیں کر سکتے ہیں عوام کو. کل شہباز شریف کو جب میں سنا رہا تھا, اور بجٹ میں بھی میں نے کہا تھا کہ یہ اکنامک ہٹ مین کا بجٹ ہے, یہ بجٹ اکنامک ٹیررزم ہے, اقتصادی دہشت گردی ہے پاکستان کی عوام کے خلاف. پاکستان تحریک انصاف کے وقت پہ بجلی کی قیمت 17 روپے یونٹ, آج 85 روپے یونٹ. نوٹ کر لیں 100 روپے یونٹ تجاوز کرے گی, اور لوگوں کی کمر انہوں نے توڑ کے رکھ دی ہے. مہنگائی عروج پہ جائے گی, لوگ بلبلا اٹھے ہیں, ان کو اپنے جہازوں پہ سفر کرنے سے فرصت نہیں مل رہی ہے. پوری بریگیڈ ہے ان کی کابینہ کی, ان کا آؤٹ پٹ ابھی تک کیا ہے؟ محسن نقوی نے 450 ارب روپے کی گندم جو ہے وہ امپورٹ کی, اس کے بعد کاشتکاروں سے انہوں نے خریدی نہیں, اور ابھی یہ ایکسپورٹ کرنے جا رہے ہیں. شہباز شریف نے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا ہے کہ جی ہم لوگ نہیں کر رہے ہیں. غلط بیان نہیں کر رہا ہے, آلریڈی ان کے کنسیڈریشنز ہو گئے ہیں, کاغذات ان کے تیار ہو رہے ہیں ایکسپورٹ کرنے کے. چینی ایکسپورٹ کر رہے ہیں, چاول ادھر سے سمگل ہو کے جا رہا ہے. یہ تو ہو گئی ایک چیز. دوسری چیز, ایک بیلیبل اریسٹ وارنٹ میرے خلاف سرگودا کی عدالت نے نکالا, اور وہاں پہ پہنچ گئی میاں والی کی پولیس, آپ کی اسلام آباد کی پولیس, اور کوٹ ان کوٹ نامعلوم اشخاص سول کپڑوں میں وہاں پہ میرے گھر پہ پہنچ گئے. یہاں پہ سارے وکلاء حاضر ہیں, ان سے پوچھیں جب کوئی بیلیبل اریسٹ وارنٹ ہوتا ہے کیا آپ اس طرح ریڈ کرتے ہیں کسی کے گھر میں؟ یہ طریقہ کار ہے, یہ ہمیں سپریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہم لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. ہم لوگ ایک آگ کا دریا عبور کر کے سارے آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, اور ہم لوگ اپنا گراؤنڈ ڈیفینڈ کرنا جانتے ہیں. اسلام آباد کا یہاں پہ جلسہ ہمارا ہوا, ڈی سی اسلام آباد نے یہاں پہ پرمیشن دی, اگلے دن چیف کمشنر اسلام آباد جو ہے وہ اس کو منسوخ کرتا ہے. میں ان سے سوال پوچھتا ہوں, ان میں سے کون نشے میں تھا؟ کس نے بھنگ پی ہوئی تھی؟ اپنے ہوشوں میں یہ تھے جس وقت وہ دے رہا تھا اپنا اجازت نامہ؟ تو کیا اس کو نہیں پتا کہ عاشورہ چند دنوں بعد آ رہا ہے؟ اس کے بعد جو چیف کمشنر نے وہاں پہ لکھے ہیں ریزنز کہ ہم لوگ منسوخ کریں, ٹوٹل بوگس. انشاءاللہ تعالیٰ کورٹ کے ذریعے سردار لطیف کھوسہ صاحب انشاءاللہ تعالیٰ میں اجازت نامہ یہ اپنے سروسز اور دیں گے پارٹی کے لیے. اجازت نامہ بھی ہوگا اور جلسہ بھی ہوگا, اور دبا کے ہم لوگ جلسے کر رہے ہیں انشاءاللہ. کنونشنز بھی ہو رہے ہیں, ہم لوگ پورے پاکستان میں کریں گے. ہماری بہترین الائنس ہے, ہماری محمود خان اچکزئی صاحب ہمارے الائنس کے صدر ہیں, تحریک تحفظ آئین پاکستان, اس کے ذریعے ہم لوگ پورے پاکستان میں کریں گے. ہمارا ایک ہی مقصد ہے, آئین پاکستان کا تحفظ. اور جہاں تک جن لیڈران نے پارٹی چھوڑ دی انہوں نے چھوڑ دی ہے, ابھی ان کا انٹرسٹ پاکستان تحریک انصاف میں نہیں ہے, بات ختم ہوگی. تحریک انصاف کے ہم لوگ یہاں پہ موجود ہیں. بہت شکریہ. عمر ایوب صاحب آخری سوال بتائیے گا, اگر آپ کو عاشورہ کے بعد بھی اجازت نہیں ملتی, آپ کہیں کنونشن کریں گے, جلسے کریں گے, اگر اجازت نہیں ملتی تو کیسے کریں گے؟ کیوں نہیں ہم لوگ کریں گے کوئی. اچھا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کو گارنٹی سے بتاتا ہوں, کل مودی جو ہے نا یہاں پہ آئے پاکستان میں جلسہ کرنے کے لیے, یہ مسلم لیگ نون کی سرکار یہ وہاں پہ خود ریڈ کارپٹ بچھا رہے ہوں گے مودی کو جلسہ کرانے کے لیے. ان کو آپ کا اگلا حکمت عملی کیا ہے وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. وہ ہمیں طریقے, ہم لوگوں نے 25 مئی کو ہم لوگ آئے تھے, اور ہم نے ٹیئر گیس شیلنگ بھی کھائی تھی, ہم نے لاٹھیاں بھی کھائی تھی, ہم نے ربر بلٹس بھی کھائی تھی. اسلام آباد ہم لوگ پہنچے, وہ طریقہ کار ہمیں بہت اچھا آتا ہے. مولانا فضل جو ملتوی ہوا جلسہ, اس پر ان کو معلوم ہے, علی امین خان نے ان سے بات کی تھی, ان کو معلوم ہے وہ سیاسی ورکر ہیں, وہ ہم ساروں سے زیادہ سیاسی ورکر ہیں, ان کو معلوم ہے کہ کیا چیز کیسے کرنی ہے, اور وہ انشاءاللہ ہم کریں گے. اچھا سر, جو قیادت ہے اس کے اندر اختلاف ہے, مولانا نے بھی کہا ہے کہ ہمیں اسمبلی سے استعفے دینے چاہیے. جو آپ کی پارٹی ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ اگر عمران خان کو ہم رہا نہیں کروا سکتے تو قومی اسمبلی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے, اور ہمیں استعفے دینے چاہیے. ابھی فواد چودھری نے بھی یہی کہا ہے کہ استعفے دینے چاہیے اسمبلی سے. جو پارٹی دیکھیے جی, ہم لوگوں نے عوام کی ووٹوں سے آئے ہیں, اور عوام نے ہمیں بھرپور بغیر کیمپین, صرف وزیر اعظم عمران خان کا نام چلا ہے. ہمارے پاس نشان, کسی کے پاس بینگن, کسی کے پاس ریڑھی, کسی کے پاس کچالو, کسی کے پاس چھری, کسی کے پاس کینچی, مختلف نشانوں پہ ہم لوگ آئے. عوام نے ہمیں ووٹ دی ہے, یہ عوام کا مینڈیٹ ہے.
सियासी हिकमत अमली जिस वक्त टाइम होता है उस वक्त इंसान सियासी हिकमत अमली करता है।